السلام علیکم فرینڈز، میرے چینل وقار جابز اینڈ انفارمیشن میں آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں۔ فرینڈز، آج آپ کے لیے میں نے جاب لے کر آئیں جس میں گورنمنٹ آف پاکستان منسٹری آف انفارمیشن اینڈ براڈ کاسٹنگ میں جاب۔ فرینڈز، سب سے پہلے نمبر پر کانٹینٹ رائٹر کی جاب، ماسٹر بیچلر ڈگری انہوں نے تعلیم مانگی ہے۔ دوسرے نمبر پر گرافک ڈیزائنر کی جاب، ایک سیٹ اس میں بیچلر ڈگری تعلیم مانگی۔ ڈیجیٹل ویڈیوگرافر کی جاب ہے، بیچلر ڈگری انہوں نے تعلیم مانگی۔ دو سیٹیں ویڈیو ایڈیٹر کی جاب ہے، ایک سیٹ ہے بیچلر ڈگری انہوں نے تعلیم مانگی۔ نان لائن ایڈیٹر کی جاب، بیچلر ڈگری انہوں نے تعلیم مانگی، ایکسپیرینس مانگا ہے ریلیونٹ فیلڈ میں۔ فرینڈز، اپلائی کرنے کا طریقہ، انٹرسٹ کینڈیڈیٹ انکریج ٹو اپلائی آن لائن تھرو دی نیشنل جاب پورٹل www.ngp.government.pk، جس کا لنک میں نیچے ڈسکرپشن باکس میں دے دوں گا۔ وہاں پہ جا کے آپ نے آن لائن اپلائی کرنا ہے اور سینڈ سی وی لانگ ود دی لیٹسٹ پاسپورٹ سائز فوٹوگراف ٹو دی انڈر سائن ود دی 15 days آف پبلیشن آف ایڈورٹیزمنٹ، دیے گئے پتے پر آپ یہ ڈاکومنٹس بھی بھیج سکتے ہیں۔ فرینڈ، یہ تھی آج کی جابز، امید ہے آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئی تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں، بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں تاکہ میری نیو آنے والی جابز اور انفارمیشن آپ کو ملتی رہیں۔ تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنا رکھیے گا بہت سارا خیال۔ فی امان اللہ، اللہ حافظ۔